أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو والدین ہی ایسی ہستیاں ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کی اگر اچھی تربیت کر دیں تو وہ ان کے لیے دنیا اور آخرت میں راحت کا سبب بنتے ہیں، اور اگر بچپن ہی میں والدین غلطیاں کرنا شروع کر دیں تو پھر بڑھاپے میں وہ والدین آپ کو روتے ہوئے نظر آئیں گے. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جس میں ایک والد اپنے بچے کو قرآن پاک کی تلاوت سکھا رہے ہیں. باپ اور بیٹا دونوں مل کر قرآن پاک کے آخری سپارے کی پہلی سورت پڑھ رہے ہیں. کتنے پیارے لہجے میں اور کتنے پیارے انداز میں پڑھ رہے ہیں. آپ دوست اس ویڈیو میں یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو اینڈ تک سننے کے بعد آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ اٹھا کر یہ دعا بھی کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں بھی اپنے بچوں کی ایسی تربیت کرنے کی ہمت اور توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ